اسٹارٹ ہے کمراٹ کے لیے، وی آر ناؤ ریڈی ٹوورڈز کمراٹ. کالام سے دشت لیلا، بیچ میں دشت لیلا آتا ہے، اور ہم جا رہے ہیں بٹگوا ٹاپ کی طرف سے. وہاں پہ کمراٹ تل میں ہم اپنی گاڑی پارک کریں گے، اور اب ہمارے آگے پلان ہوگا. یہ دشت لیلا ہے، اگر آپ صدیق ان کو دکھائیں.